السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلامی کیسٹوں کا مرکز رحمانیہ کیسٹ لائبریری، رحمانیہ مسجد بورا پیر، کراچی. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. فإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في السور، ذلك يوم الوعيد.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال خيره هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه أدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراء ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. الله رب العالمين أحكم الحاكمين. وہ اللہ جس کی صفات میں سے ایک صفت فعال لما یرید ہے. وہ رب العالمین جس کی ذات اور صفات اسماء اور احکام میں کوئی شریک نہیں. وہ رب العالمین جس کی صفات میں سے ایک صفت لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. اللہ رب العالمین جو کرتا ہے جس سے کرتا ہے جس وقت کرتا ہے جیسے کرتا ہے کر سکتا ہے. لا یسأل عما یفعل. رب کریم جو کچھ کرتا ہے اس کے کوئی پوچھنے والا نہیں. وہم یسألون یہ مکلف مخلوق جتنے بھی ہیں
ان سے ضرور پوچھا جائے گا، یہاں تک کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سوچ بوجھ سے انبیاء بھی مستثنا نہیں اور امت بھی مستثنا نہیں۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، جن کے طرف انبیاء کو بھیجا گیا ہے ان سے بھی پوچھا جائے گا اور خود انبیاء سے بھی پوچھا جائے گا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ رب العالمین کے لاکھ لاکھ رحمتیں ہوں جنہوں نے ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذات اور صفات، اللہ کے اسماء اور احکام بتائے اور وہ راستے بھی بتائے ہیں جن پر گامزن ہونے سے ہم اللہ کے قہر و غضب اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جہنم سے نجات پا سکتے ہیں، اور وہ راستے بھی بتائے ہیں کہ اس پر گامزن ہونے سے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت، مغفرت اور جنت کے مستحق ہو سکتے ہیں۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت ہی رحیم و کریم ہے۔ خود فرمایا ہے ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ لوگوں پر بہت ہی رؤوف و رحیم ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفت بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہی بتایا، وَبِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی رؤوف رحیم کہا ہے، اور خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنا صفت بھی رؤوف رحیم بتایا ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رؤوف و رحیمیت یہ عام ہے، ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاص ہے وبالمؤمنین رؤوف رحیم۔ اس رؤوف و رحیمیت کی تقاضا یہ تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں کو وہ راستہ دکھائے، وہ اعمال بتائے، وہ اقوال اور کردار جس سے وہ اللہ کے عذاب سے اور اللہ رب العالمین کے قہر و غضب سے چھٹکارا پا سکے۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس انسان کو، آدم کو اپنے ہاتھ سے بنایا، اور پھر فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، انسان کو بہت ہی اچھے جانچے سے میں نے بنایا ہے۔ لہذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے کو جو کہ اپنے ہاتھ سے بنایا ہے، اس احسن تقویم والے انسان کو جہنم میں ڈالنا نہیں چاہتا ہے۔ لہذا اپنی کتاب میں جگہ جگہ بار بار جہنم کی نجات کے راستے اور جنت میں دخول کے راستے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بتاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت ہی پیار کے انداز سے، محبت کے ساتھ فرماتے ہیں وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ، اے میرے بندو تم ان لوگوں جیسے مت ہونا جنہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بلا دیا ہے، اللہ کو مت بولو جنہوں نے بلایا ہے ان جیسا مت بنو۔ کیوں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ایسے عذاب بھی ہیں کہ وہ جن سے عمل سے ہو، اللہ تمہیں عذاب میں فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، جنہوں نے اللہ کو بلایا ہے
ان سے اللہ نے ان کی جانوں کو ان کی نفسوں کو بھلا دیا ہے. لہذا انسان کو اوروں کی نجات کی، اوروں کی بلائی کی، اوروں کی فلاح کی فکر ہو یا نہ، لیکن اپنے آپ کو بھلا دیتا ہے، اپنے نجات کی فکر نہیں، اپنے آخرت کی فکر نہیں، اپنے معاد کی فکر نہیں، اس ابدی زندگی کی فکر نہیں. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. فرمائے یہی لوگ اللہ کی اطاعت سے، اللہ کے حکم سے نکلنے والے ہیں. لہذا میرے دوستو، میرے بھائیوں، کوشش یہ ہونا چاہیے کہ ہر وقت اللہ سبحانہ و تعالی کی یاد، اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، شیطان تمہارا دشمن ہے، اس کو دشمن سمجھو. اس کا کام کیا ہے؟ انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر، وہ اپنے ساتھیوں کو، اپنے ماننے والوں کو، اپنے دعوے دار کو بلاتا ہے اس بات کے لیے کہ وہ جہنمی ہو گئے. اور یہ عقلاً یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ دو دشمن ہو، ہر ایک دشمن یہ کوشش کرتا ہے کہ دوسرے دشمن کی ہتھیار کو ختم کر، اس سے وہ ہتھیار چھین لے تاکہ وہ وار نہ کر سکے. شیطان ہمارا دشمن ہے اور ہم شیطان کے دشمن ہیں. ہمارے پاس شیطان کی زہر کرنے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے ہتھیار کیا ہے؟ ذکر اللہ، اللہ سبحانہ و تعالی کا ذکر ہے. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا فاستحوذ علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ، شیطان انسان پر غالب آ گیا یہاں تک کہ اللہ کی یاد کو بھلا دیا. جو ہتھیار انسان کے پاس تھا اس کو شیطان نے چھین لیا. وہ ہتھیار کیا تھا؟ ذکر اللہ. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، بے شک تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اسوہ حسنہ ہے، اچھا نمونہ ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نیک نمونہ، اچھا نمونہ کون بنا سکتا ہے؟ وہ انسان، وہ شخص اس میں حسنہ بنا سکتا ہے جس کے اندر تین صفتیں ہوں، جس انسان کے اندر تین صفتیں ہوں وہ انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس میں حسنہ بنا سکتا ہے. سب سے پہلے لمن کان یرجو اللہ، جو یقین رکھتا ہو کہ میں نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. اللہ نے دو ٹوک الفاظ میں فرمایا ہے کہ وعرضوا علی ربک صفا لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ. اللہ کے سامنے سب کا سب کھڑا ہونا ہے. لمن کان یرجو اللہ، اللہ کے رسول کی اسوہ حسنہ وہ شخص بنا سکتا ہے
جس کو یقین ہو کہ میں نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. والیوم الآخر, دوسری صفت یہ ہے کہ انسان کو یہ یقین ہو کہ قیامت آنے والی ہے, اور قیامت میں فریق الی الجنہ و فریق الی السعیر, جس کا یہ یقین ہو کہ قیامت ضرور آنے والا ہے, وہ انسان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسوہ حسنہ بنا سکتا ہے. تیسری صفت یہ ہے وذکر اللہ کثیرا, اللہ کو ہر وقت یاد رکھتا ہوں. میرے دوستوں, میرے بھائیوں, ہم نے ذکر اللہ کے مفہوم صرف یہ سمجھا ہے کہ سبحان اللہ والحمدللہ اللہ اکبر اللہ اکبر یہ پڑھے. بے شک یہ ذکر اللہ ہے, حقیقت میں ذکر اللہ یہ ہے کہ انسان بیٹھتا ہے, اس کو اللہ یاد ہو کہ یہ بیٹھنا, یہ طریقہ, اس جگہ پر, اس حالت میں کیا اللہ نے اس کو جائز قرار دیا ہے یا نہیں. اٹھتا ہے تو اس کو اللہ یاد ہو کہ یہ اٹھنا اس جگہ پر, اس حالت پر کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جائز قرار دیا ہے یا نہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نمونہ اس میں کیا ہے, اس بیٹھنے اور اس کو اٹھنے میں جاتا ہے, اللہ اس کو یاد کہ جس طرف جا رہا ہوں, جس طریقے سے جا رہا ہوں, اللہ نے اس کو جائز قرار دیا ہے یا نہیں. لیتا ہے, دیتا ہے, اللہ اس کو یاد ہے یہ میرا دینا, یہ میرا لینا, اللہ کی جائز کی ہوئی طریقے سے ہے. وذکر اللہ کثیرا, تمہیں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی محبت اور پیار سے فرماتے ہیں کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ, تم ان لوگوں جیسے مت ہونا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا. اللہ سبحانہ وتعالی ہر اس شخص کو جو قرآن سے واقف ہے اس کو خطاب کر کے فرماتے ہیں وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ, ان لوگوں کی اس افسوس کے دن سے ڈراؤ. اِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ, وہ افسوس کا دن کب ہے جبکہ معاملہ فیصلہ ہو جائے, فریق فی الجنت و فریق فی السعیر, وہ فریق جو جنت کے لیے ہے وہ بھی افسوس کرتے ہیں, کاش ہم اور اعمال کرتے کہ اور درجات ہمارے بلند ہوتے, اور خوشیاں نصیب ہوتے, اور اللہ کی رحمتوں سے مالا مال ہوتے. اور جو لوگ جہنم کی طرف جاتے ہیں وہ بھی حسرت میں ہو, کاش ہم بھی شامل کرتے. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. کیوں؟ إِنَّا نَحْنُ نَرِثُ الْأَرْضَ وَمَنْ عَلَيْنَا وَمَنْ عَلَيْهَا وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ. اس زمین کے وارث ہم بھی ہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, اور جو اس زمین کے اوپر ہے اس کے وارث بھی ہم ہیں, اور جن لوگوں نے دوڑ کر میرے پاس آنا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ, لہذا وانذر ہو ان کو میرے پاس آنے سے پہلے پہلے رہو. میرے دوست, میرے بھائی, اللہ سبحانہ وتعالی اپنے رعوف و رحیم ہونے کی وجہ سے بار بار فرماتے ہیں کہ وَقْتَرَبَتِ الْوَعْدُ الْحَقِّ
فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا واقترب البعض الحق. جس دن کا اللہ سبحانہ وتعالی نے وعدہ کیا ہے وہ بہت ہی نزدیک آ چکا ہے، اقتربا بہت ہی نزدیک آ چکا ہے. فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا، جب اس دن دیر ہو گئے تو ان لوگوں کے جنہوں نے نہیں مانا، انذار کو نہیں مانا، اللہ کو نہیں مانا، اللہ کی نے کوئی نیکی نہیں کیا، ان کی آنکھیں بالکل ایسے کھلی ہوں گی اور یہی افسوس کریں گے کہ ابینا لقد كنا في غفلة من هذا. کاش، افسوس، ہم تو اس میں صرف غفلت میں تھے. بل كنا ظالمين، بلکہ غفلت نہیں، بتانے والا آئے تھے، سمجھانے والوں نے سمجھایا تھا، کہنے والوں نے کہہ دیا تھا، ہم نے سن لیا تھا، لیکن بل كنا ظالمين، ہم ظالم تھے کہ ہم نے سنا نہیں، عمل نہیں کیا اس پر، جو راستہ بتایا گیا تھا اس راستے پر گئی نہیں، جس راستے سے روکا تھا اس سے روکی نہیں. بل كنا ظالمين. یاد رکھنا محترم والے، قیامت ضرور آنے والی ہے. اللہ نے دوسری جگہ فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة وهم معرضون. لوگوں کے حساب بہت ہی قریب آ چکا ہے، بس آنکھ بند ہونی ہے اور حساب کتاب شروع ہونا ہے. وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ، اور یہ لوگ غفلت میں ہیں. وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، وَهُمْ مُعْرِضُونَ، اللہ کی کتاب سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حدیث سے روگردانی کرتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَلَقَدْ ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. جہنم کے لیے ہم نے بہت سے لوگوں کو جنات میں سے اور انسانوں میں سے پیدا کیے. وہ جہنمی لوگ ایسے ہیں کہ ان کی دل ہے لیکن دل سے حق کو سمجھنے، اس پر غور و فکر کرنے کا کام نہیں دیتا. آنکھیں اللہ سبحانہ وتعالی نے دے رکھی ہے لیکن ان آنکھوں سے وہ حق کو دیکھتے نہیں. کان ان کے ہیں لیکن ان کانوں سے حق کو سنتے نہیں. ان کے مثال ایسے ہیں جیسے چوپاؤں جیسے، حیوانات جیسے. بل ہم اضل، بلکہ یہ حیوانات سے بھی بدتر ہے. اور اللہ نے فرمایا کہ یہی لوگ غافل ہیں، جن کا یہ صفت ہے تو یہی غافل ہے، یہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة، یہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. لہذا میرے دوستوں، میرے بھائیوں، غفلت میں نہیں رہنا چاہیے، اس پر بھی اکتفا نہیں کرنا چاہیے کہ میں نماز پڑھتا ہوں، روزہ رکھتا ہوں، حج اور زکات دیتا ہوں، تہجد پڑھتا ہوں. جن لوگوں کے آخرت کی فکر تھا، آخرت کے حالات سے ڈرتے تھے، آخرت کے حالات پر ایمان تھا، وہ روتے تھے،
جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ کے خصوصی شاگرد محمد بن المنکدر رحمہ اللہ موت کے کشمکش میں پڑے ہوئے ہوں، زار قطار رو رہے ہیں، کہنے والے کہتے ہیں کیا درد آپ کو بے قرار کر رہے ہیں؟ نہیں، دنیا کی وجہ سے روتے ہیں؟ نہیں، باپ بچ کے پیچھے روتے ہیں؟ نہیں، آخر مل فضل یا محمد، محمد اتنا فریاد اور اتنا گھبراہٹ کس وجہ سے ہے؟ وہ کہنے لگے یسرعنی آیت من کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں ایک آیت ہے وہ مجھے اتنا بے قرار کر رہے ہیں، بے چین کر رہے ہیں۔ پوچھنے والے نے پوچھا کہ وہ کون سی آیت ہے؟ وہ کہنے لگا کہ اللہ نے فرمایا وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، ان کے سامنے اللہ کی طرف سے ایسے بات ایسے عمل آئے گا کہ اس کے وہم و گمان اور خیال میں بھی نہیں تھا۔ تو وہ خوش اس خوش فہمی میں تھا کہ میں عالم تھا، ہر وقت خطبے دیتا رہا، ہر وقت تلاوت کرتا رہا، ہر وقت طلبہ کو پڑھاتا رہا، لیکن وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی چیز آئے گی کہ ان کے وہم و گمان میں بیٹھے۔ اس کی مثال یوں سمجھیے کہ راستہ ہے اپنا، ایک انسان کے دروازہ ہے، پہلے چھوٹے سا چپرا نکال دیا، اس کے بعد بکری بکری باندھنے کی جگہ بنا دی، اسی طرح کسکتا کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو بس میرا ملکیت ہے، اس کا پوچھنے والا کوئی نہیں۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے بھی بغیر حق کی ایک بالش زمین اپنے حق کے علاوہ پایا، حق کو دبایا، تو وہ زمین ساتوں طبقے تک قیامت کے دن اس کے گردن میں لٹکایا جائے گا، اس کے وہم و گمان میں نہیں۔ اس لیے کیا چیز کچھ سمجھتا نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک انسان ہے، بات کرتا ہے، اس بات کو کچھ خیال میں بھی نہیں ہوتا ہے، لیکن وہ بات ایسے ہوتے ہیں کہ اس کی جہنم میں جانے کے لیے کافی، کبھی ایسے بات کر جاتا ہے کہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا ہے لیکن اس کی جہنم میں جانے کے لیے کافی۔ لہذا میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ذرا کوشش کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے، آخرت کی فکر کرنا چاہیے کہ ہم نے کہاں جانا ہے، کس کے سامنے ہونا ہے، ہمارا آخری انجام کون سا ہے۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله،
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. میرے محترم بھائیوں، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جن لوگوں کا یقین تھا کہ ہم نے ضرور مرنا ہے، اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، حساب کتاب دینا ہے، وہ چھوٹی چھوٹی سی باتوں کو یاد کر کے روتے تھے. ابو ہشام معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے کمانڈر تھے، جنگ یرموک میں وہ زخمی ہو گئے، زخمی کو لایا گیا. معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تیمارداری کے لیے گئے اور پوچھتے ہیں کہ کیا حال ہے. وہ رو پڑے، بھائی کیا بات ہے، زخم آپ کو میں قرار کر رہے ہیں، درد زیادہ ہے، کس بات پر روتے ہیں؟ آخر وہ کہنے لگا، ما ابکی علی دنیاکم، تمہاری دنیا پر میں نہیں روتا ہوں، مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کہے تھے اور میں اس کو پورا نہ کر سکا. وہ یہ کیا وہ ہشام بہت سے مال آپ کے ہاتھ میں آئیں گے، لیکن مال کے طرف پٹکنا نہیں، آپ کے لیے یکفی کیا مسکن و مرکب و خادم، ایک گھر جس میں آپ رہتے ہیں اور ایک خادم کے آپ کی خدمت کرتا ہے اور ایک سواری جس پر آپ جہاد کی سے ملتا ہے. فوجدنا الدنیا وجمعنا، ہم نے دنیا کو پا لیا، ہم نے دنیا کو جمع کر دیا. مجھے یہ بات رلا رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ فرمایا تھا کہ یکفی کا من الدنیا ثلاث، آپ کے لیے کافی ہے دنیا سے تین چیزیں، مسکن و مرکب و خادم، ایک گھر رہنے کے، دوسرے جہاد کے لیے گھوڑا، اور تیسرا آپ کی خدمت کے لیے ایک خادم. ہم کتنے دنیا کو جمع کرتے ہیں، یہ اس لیے جمع کر رہے ہیں کہ ہمارا یقین نہیں ہے کہ قیامت آنے والا ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ کون ہے مسلمان ہو کر اس کو یقین نہیں ہوگا قیامت آنے کی، یہ بات ہمیں اللہ نے بتائی. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین. اے انسان، تو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، اللہ سے سرکشی کرتا ہے، کتاب و سنت کے سامنے مطیع و فرمان بردار نہیں ہو رہا ہے، کس چیز نے دھوکے میں دیا اس اللہ سے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے، جس آپ کے انداموں کو برابر کیا ہے، جس صورت میں اور جس حیات میں آپ کو پیدا کرنا تھا اسی طریقے سے آپ کو پیدا کیا. اللہ خود جواب دیتے ہیں کہ کلا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اس کو دھوکے میں ڈالتا ہوں ڈالا ہوں. بل تو کذبون بالدین، بلکہ یہ قیامت کی تکذیب کرتے ہیں. عقیدہ ہمارا تکذیب کا نہیں، لیکن ہمارے اعمال، ہمارا کردار، ہمارے بول باش یہ دلالت کرتے ہیں اس بات پر کہ ہم آخرت کو نہیں مانتے.
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کون نہیں جانتا ہے، جلیل القدر صحابی اور جلیل القدر محدث تھی، امت کو کچھ اوپر 5000 احادیث اس نے روایت کی ہے، 5000۔ موت کے وقت روتے ہیں، کسی نے پوچھا کہ ابو ہریرہ کیوں، کہتے ہیں کہ ایک وقت یہ تھا کہ بھوک کی وجہ سے راستے میں کھڑا ہوتا تھا، کسی صحابی سے جو گزرنے والا ہے اس سے ایک آیت کے بارے میں پوچھتا تھا، حالانکہ اس آیت کو مجھے خوب آتا تھا، اس سے زیادہ آتا تھا، لیکن اس لیے بھی پوچھتا تھا کہ کہیں گھر لے جا کر کچھ کھلا دے، اور کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ جیسے دیوانے مجنون زمین پر گر پڑتا ہے، ایسے گر پڑتا تھا، کوئی آرامی آ کر دیوانہ ہے، کوئی اکیلے مرتا تھا، کوئی بیٹھ کے اکیلے مرتا تھا، کوئی ماتھے مارتا تھا، وہ کوئی جنون منون بھی نہیں اوپر نہیں تھا، بلکہ بھوک کی وجہ سے۔ بعض وقت ایسا آ گیا کہ ایسے رومال کو نکال کر ناک کو پونچھ کر دیا، بخ ابا ہریرہ، ایسے اپنے حالات کو ذکر کر کے بعد میں کہتا ہے کہ اب یہ وقت آ گیا کہ کتان کی کپڑے سے میں اپنے ناک صاف کر رہا ہوں۔ تو وہ کہتے ہیں شہدنا ذروت الدنیا، دنیا کی کوہان تک ہم پہنچ گئے، الان الحبوط، اب اس چوٹیوں سے اترنے کی وقت ہے، فلا ادری الى الجنتی او الى النار، مجھے رونا اس بات پر آتا ہے کہ اب پتہ نہیں کہ اب دنیا کی چوٹی سے ہم اتر رہے ہیں، جنت کی طرف اتر رہے ہیں یا جنت کی جہنم کی طرف۔ میرے بھائیو، آخرت کا فکر کرنا چاہیے، اپنے عبادت پر، اپنے علم و تقویٰ پر، اس پر خوش نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا، من نوقش الحساب فقد ہلک، جس کے ساتھ نکتہ چینی ہو جائے حساب میں وہ ہلاک ہو گیا۔ ہمارے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول، اللہ نے تو فرمایا کہ فسوف یحاسب حسابا یسیرا، وہ یہ آسان حساب ہوگا۔ عائشہ، ھذا ھو العرض، یہ تو ایسے ہے کہ جیسے، اس کا مثال میں کبھی کبھی یہ دیا کرتا ہوں کہ پولیس والے یا فوجی کھڑے ہوتے ہیں، لوگوں کو کھڑا کرتے ہیں، تو ویسے ایسے کرتے ہیں، وہ نکل جاتے ہیں، جب ان کو کہتے ہیں کہ بھائی کہاں سے آئے، کدھر گیا ہے، کیا ہے، شناخت کارڈ بتاؤ، فلانے چیز فلاں، بس اس وقت انسان پکڑا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر حاسبنا حساب یسرا، یہ تو عرض ہے، بس جاؤ، اگر نکتہ چینی ہو، ہم اللہ کیا، کیوں، جب اللہ کہیں گے کہ کیوں، ہمارے پاس کیا جواب۔ بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں عمل کرنے کا توفیق عطا فرمائے۔ یہ آج کے جمعہ کا اعلان سیون میں قائم جامع مسجد اہل حدیث کے لیے ہے، سیون کا اعلان